आई एम मारियम, वेलकम टू MRK बुक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट आप लोगों के सामने रखती हूँ। गुज़िश्ता रात 7-8 की शब से स्टार्ट करते हैं, जब इंडियन मीडिया ने पाकिस्तान पे जो है वो झूठा ओवरटेक करने का दावा किया। जब इनके तमाम चैनल्स बैठ के ये दावा कर रहे थे कि हमारा जो है दारुल हुकूमत वहाँ पर इंडिया अपना कब्जा जमा चुका है, बल्कि पूरे पाकिस्तान पे इंडियन अगर मीडिया को गुज़िश्ता रात देखते तो उन्होंने जो ड्रोन हमलों के जरिए जो है वो पूरे के पूरे पाकिस्तान पे काबिज हो चुके हैं। हमारे जो PM हाउस है उसको भी ड्रोन के जरिए जो है वो हमला किया, और उसके अलावा शहबाज शरीफ को जो है वो भी गायब करवा दिया नामालूम मकाम पे कि वो मिल ही नहीं रहे, वो भी गायब हैं, वो भी लापता हो चुके हैं, छुप चुके हैं। और इसके अलावा जो है वो BLN ने जो है बलूचिस्तान को ओवरटेक कर लिया, और जो हमारा बंदरगाह हैं खैर वहाँ पे उन्होंने कहा कि तबाह कर दी। खैर पूरा मुल्क जो है वो इंडिया ने कल अपनी खुशफहमी में अपनी डर्टी फिल्थी जो जर्नलिज्म है उसके थ्रू ये शोर मचा के उन्होंने कहा कि हमने पूरा जो आसिम मुनीर को भी शायद वो लोग मार के खा के हजम करके सब कुछ कर चुके थे अपने मीडिया के थ्रू। खैर बहुत गंदा किस्म की सिचुएशन थी। गुज़िश्ता रोज़ हमने जो है वो भारत के बदबूदार गंदे किस्म के जो है वो चैनल्स पे हमने वो ट्रांसमिशंस देखी। उनके बदबूदार जो उनके सो कॉल्ड जर्नलिस्ट हैं उनके थ्रू हमने देखा कि वो किस किस्म की जो है वो जर्नलिज्म कर रहे थे, किस किस्म के वो जो अपने गले हैं उसके टॉन्सल्स को फाड़ के और जो है मुंह खोल खोल के चीख और चिल्ला के वो बता रहे थे कि पाकिस्तान को किस तरह से उन्होंने काबिज कर लिया। बल्कि लगता है कि उनके जो है पाकिस्तान को तो उन्होंने मर्ज भी कर दिया और उसका नक्शा ही दुनिया से मिटा दिया सब कुछ। खैर कल भारत जो है मीडिया पे हमने देखा। इस नॉनसेंस को जो है मजीद डिस्कस करना कुछ बनता नहीं है, इनकी स्टुपिडिटी को जो है वो यहाँ पे डिस्कस करना बनता ही नहीं है। बात करेंगे इनके इल्ज़ामात की। इनके इल्ज़ामात जो है वो रुक नहीं रहे, और पाकिस्तान के ऊपर जो है अब तक अता तलड़ के अकॉर्डिंग इन्होंने 77 ड्रोन जो है वो यहाँ पे भेजे हैं, और यहाँ पे जो पाकिस्तान फौज है उन्होंने 77 ड्रोन जो है उसको नाकारा बनाया है इंडिया के। और खैर इनके राफेल तैयारा भी हम गिरा चुके थे, इनके 5 तैयारे भी अता के थे हम गिरा चुके हैं, इनको हर तरह से मुंह तोड़ जवाब दे चुके हैं, लेकिन ये बाज नहीं आ रहे। और इसके बावजूद भी 77 ड्रोन इनके हमने गिराए हैं, इनको मुंह तोड़ जवाब भी दिया है, लेकिन भारत अपनी जारियत से जंगी जनून से पीछे नहीं हट रहा। और अब इनकी वो एक खातून है जिनको इन्होंने कहा है कि ऑपरेशन सिंदूर 2 अदद खातून को आगे किया हुआ है कि हम पाकिस्तान को जवाब देंगे। अपनी खातून के जरिए जो है सनफ आहन के जरिए जो कहने की कोशिश करें, हमारे ही जो है वो आइडियाज़ को लेके ये जो है इम्प्लीमेंट करने का इंडिया जो है वो कोशिश कर रहा है। तो उनकी जो है वो कर्नल सूफिया जो है उसके थ्रू इंडियन मीडिया ने ब्रीफिंग दिलवाई, मोदी सरकार ने ब्रीफिंग दिलवाई, और उन्होंने कहा दावा किया, ठीक है। कर्नल सूफिया ये जो इंडियन फौज है वो अब ये दावा कर रही है कि पाकिस्तानी फौज ने 8 और 9 मई के दरमियानी शब मुल्क की मगरबी सरहद पर इंडियन एयर स्पेस की मुतादिद बार जो है खिलाफ वर्जी की है। उनका मकसद हमारे मुल्क में फौजी इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाना था। पाकिस्तान की जानिब से इन दावों की कहते अभी तक कोई तरदीद नहीं की गई, और उन्होंने कहा ये पाकिस्तान पे इल्ज़ाम आयद किया है इंडियन फौज की जानिब से कि पाकिस्तानी फौज की जानिब से हैवी असलहे के जरिए बैनुल अक़वामी सरहद और लाइन ऑफ कंट्रोल पर हमला किया गया है। हमले ये लोग कर रहे हैं, जबकि इल्ज़ाम जो है पाकिस्तान इतना काम है और उस पे जो है इल्ज़ाम थोपने की भारत कोशिश कर रहा है। लिया से सर क्रेक तक 300 से 400 ड्रोन्स ने 36 मकामात से दरअंदाजी की जो है वो कोशिश की। इंडियन फौज की जानिब से बताते ड्रोन्स को जो है कितने मार गिराया है। दिल को बड़ा खुश कर रहे हैं ये लोग अपनी कहानियां बना के। पाकिस्तान की जानिब से इस दरअंदाजी का मकसद हमारे फजाई दिफाई निज़ाम को टेस्ट करना है। देखिए पाकिस्तान ये बात कर रहा था ये ड्रोन्स इसलिए भेज रहे हैं कि हमारा जो है वो एयर सिस्टम को जो है जदीद सिस्टम को देखना चाह रहे थे कि जो है वो किस किस्म का है। तो ये उस एयर डिफेंस सिस्टम को हमारा जो है वो ताक लगाने के लिए, जासूसी करने के लिए इजरायली जो हेरोप ड्रोन है ये इंडिया पाकिस्तान भेज रहा था और हमने उसको नाकारा किया है। तो उसके जवाब में ये हमारे ऊपर इल्ज़ाम जो है वो ये डाल रहे हैं और कह रहे हैं कि इंटेलिजेंस जो वो फिगर्स हैं वो जमा करने की पाकिस्तान कोशिश कर रहा था इन ड्रोन्स के जरिए और उन्होंने गिराया। ये भारत ये दावा कर रहा है।
ہم ڈرون کے ملبے کا فورینزک تجزیہ جو ہے وہ کر رہے ہیں. ابتدائی اطلاعات کے مطابق اس دوران ترک ساختہ، ہم نے کہا ہے کہ انہوں نے اسرائیل کا استعمال کیا، یہ ہم پہ ترک کا لگا رہے ہیں کیونکہ ترک جو ہے ترکی وہ پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ کھڑا ہے، تو یہ اس کو ٹارگٹ بنانے کے لیے یہ سازش کر رہا ہے انڈیا کہ انہوں نے ڈرون جو ہے وہ ترک ڈرون جو ہے وہ استعمال کیے ہیں. پاکستان ایک جو ہے کہہ رہے ہیں کہ ان آرمڈ وہیکل نے بھنڈاٹا فوجی اسٹیشن پر حملہ کرنے کی کوشش کی، جس کی نشاندہی کر کے اسے ناکام ہم نے بنایا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے انڈین جو ہے وہ فوج یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ انڈیا کی جانب سے مسلح ڈرونز کو پاکستان کی ایئر ڈیفنس سائٹس پر بھیجا گیا، جس میں ایک ڈرون نے پاکستان کے جو ایریا ریڈار کو ہے وہ تباہ کیا ہے. ان کی جانب سے پاکستان پر اپنی ایئر اسپیس کو کھول کر اس دفاع کے طور پر استعمال کرنے کا الزام بھی جو ہے وہ یہ بھارت عائد کر رہا ہے. تو پاکستان کے اوپر ڈرونز کے جو ہے وہ الزامات انڈیا عائد کر رہا ہے، یعنی جو حرکت انڈیا کر رہا ہے وہ پاکستان کے اوپر یہ الزامات عائد کرنے پہ اتر آیا ہے. جنگ کرنے کی بجائے الزامات کے اوپر اور رونے دھونے کے اوپر جو ہے وہ انڈیا اتر آیا ہے اور پاکستان پہ جو ہے وہ الزامات مسلسل جو ہے وہ عائد کر رہا ہے. اب جو پاکستانی فوج ہے انہوں نے انڈیا کی میزائل اور ڈرون حملوں کی جو ہے الزامات کی تردید جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے. پاکستانی فوج کے ترجمان نے انڈیا کی جانب سے ڈرون اور میزائل حملوں کے الزام کی تردید کرتے ہوئے دعویٰ کیا کہ صرف لائن آف کنٹرول پر شیلنگ کے جواب میں انڈین فوجی چوکیوں پر چھوٹے ہتھیاروں سے جوابی کارروائی کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، چھوٹے ہتھیاروں کے ذریعے یہ پاک فوج کہہ رہی ہے. پاکستانی فوج کے ترجمان لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے کہا کہ لائن آف کنٹرول پر انڈین فوج عام شہریوں کو نشانہ بنا رہی ہے، جس کے جواب میں پاکستانی فوج گولہ باری میں ملوث صرف فوجی اہداف کو جو ہے وہ نشانہ بنا رہی ہے. پاکستان ڈرون یا راکٹ حملوں میں ملوث نہیں، پاکستان لائن آف کنٹرول پر صرف چھوٹے ہتھیار جو ہے وہ استعمال کر رہا ہے. انڈین فوج کی چوکیوں کو نشانہ بنا رہا ہے جو سویلین آبادی پر فائرنگ کر رہی ہے، یعنی ہماری سویلین آبادی پر فائرنگ کری. تو جو پاکستان ہے وہ ان کی سویلین آبادی پر فائرنگ نہیں کری بلکہ جو فوجی چوکیاں اس کو نشانہ بنا رہی ہے اور چھوٹے ہتھیار استعمال کر کے. ٹھیک ہے، یہ بھی مینشن کیا گیا ہے پاکستان فوج کی جانب سے. اور انڈیا نے پاکستان پر 3 فوجی اڈوں پر حملے کا دعویٰ کیا. ان کا کہنا تھا کہ ہر چیز کا الیکٹرانک سگنل ہوتا ہے. پاکستان کی طرف سے میزائل حملے کیے جاتے تو وہاں الیکٹرانک سگنل جو ہے وہ ہونے چاہیے تھے. انڈین میڈیا نے پاکستانی طیارے گرانے کا دعویٰ کیا لیکن وہاں ملبہ کہاں ہے؟ ملبہ نہیں ہے ان کے پاس، وہ جھوٹا کہہ رہے ہیں. انڈیا نے ہمارے پائلٹ کو پکڑ لیا تو وہاں کوئی لوگ ہونے چاہیے، یہ بھی دعویٰ کیا گیا تھا کہ ہمارے پائلٹ کو جو ہے وہ انڈیا نے کہا ہے کہ ہم نے پکڑ لیا ہے. پتہ نہیں کون سا پائلٹ F-16 F-17 جو طیارہ ہے وہ بھی ہمارا مار گرایا ہے انڈیا نے. انڈیا نے تاحال ایسے شواہد کہتے پیش نہیں کہ جو پہلگام حملے کو جو ہے پاکستان سے خیر جوڑتے ہوں. یہ ایک الگ جو ہے وہ جاری ہے کہ پہلگام واقعہ جو ہے وہ اس میں ابھی تک پاکستان کے اوپر کوئی الزام جو ہے وہ ثبوت نہیں لا سکا انڈیا، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے وہ پاکستان پہ حملے کر رہا ہے، پاکستان پہ جو ہے الزامات لگانے کی کوشش کر رہا ہے، پیچھے نہیں ہٹ رہا. خیر، جو مزید تفصیلات ہیں جو رافیل طیارے کے حوالے سے ہیں وہ بھی آپ لوگ اسی ویلوگ میں سامنے رکھ دیتی ہوں. پاکستان ایئر فورس جو ایئر وائس مارشل اورنگزیب احمد جو ہے انہوں نے بین الاقوامی میڈیا کو جو ہے بریفنگ آج دے دی ہے. رافیل طیارے کی تمام ڈیٹیلز جو ہے وہ جو گرایا ہے انڈیا کا، اس کی ساری ڈیٹیلز جو انٹرنیشنل میڈیا اس کے سامنے رکھ دی ہے. ڈی جی آئی SPR نے کہا کہ ان کے ہمراہ جو ہے بین الاقوامی میڈیا کی بریفنگ کے دوران پاک فضائیہ نے بھارتی رافیل جو ہے گرانے کی ثبوت دے دیا ہے. بریفنگ کے دوران ایئر وائس مارشل اورنگزیب نے رافیل جہاز کے پائلٹ کی آڈیو بھی جو ہے وہ سنائی ہے. ایئر وائس مارشل جو اورنگزیب احمد نے بین الاقوامی میڈیا کو بتایا کہ بھارت نے 4 اطراف سے 60 طیارے بھیجے تھے. بھارت حملہ آور طیاروں میں 16 رافیل بھی تھے. اس کے جو مزید بھارتی طیارے آئے تعداد جو ہے 72 ہو گئی. پاکستان نے ان کے مقابلے میں 42 طیارے جو ہے وہ بھیجے ہیں. بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ پاک فضائیہ نے پہلے سول جو ایئر لائنز کو ری روٹ کیا، اس کے بعد ہم نے فضا میں ہی اسٹریٹجی تبدیل کی اور رافیل پر فوکس کیا. ماڈرن اور وارفیئر میں اگر آپ جو ہے وہ پہل نہ کرو تو مارے جاتے ہو. اور ساتھ ہی ساتھ بریفنگ دیتے ہوئے یہ بھی کہا ہے کہ بھارتی MiG-29 کو LOC سے 8 کلومیٹر دور مار گرایا ہے اور Su-30 کو LOC سے 45 میل دور مار گرایا اور رافیل کو LOC سے 54 میل دور مار گرایا ہے. پاکستان ایئر فورس ایئر وائس مارشل نے بین الاقوامی میڈیا کو بتایا کہ ہمارے لیے وہ ایک بہت بڑا چیلنج تھا. اس سے پہلے ایسے کبھی نہیں ہوا تھا. رافیل کی جو ہے کال سائن کو گوزیلا کا نام دیا گیا. گوزیلا نابید ہو چکے ہیں، اس لیے رافیل کو بھی نابید کر دیں گے. پاکستان ایئر فورس نے گوزیلا 4 کو گرایا ہے. ایئر وائس مارشل اورنگزیب احمد نے کہا کہ ہم جانتے ہیں اس جدید جنگ میں ہم قیاس آرائی جو ہیں
وہ نہیں کر سکتے. پاکستان نے کامیاب دفاع پر اللہ کے شکر گزار ہے. پاک فضائیہ بھارتی عملوں کے خلاف 2 منٹ میں جو ہے وہ بروئے کار آئی ہے. تو یہ بریفنگ جو ہے وہ انٹرنیشنل میڈیا کو انہوں نے رافیل طیارے کے حوالے سے تمام ڈیٹیلز جو ہے وہ انڈیا جو دعوے کر رہا تھا کہ نہیں گرایا تو وہ مار گرایا. خیر انہوں نے خود بھی کہا تھا کہ مار گرایا, لیکن کچھ جو ہے وہ ڈھیٹ وہ یہ بات ماننے کو تیار نہیں تھے. لیکن ڈیٹیلز جو ہیں وہ پاکستان نے پیش کر دی انٹرنیشنل میڈیا کو اور بتا دیا کہ ہم نے ان کے رافیل طیارے کس طرح سے مار گرائے ہیں اور کس طرح سے گوزیرس کو جو ہے وہ ناپید ہو چکے, تو ان کے رافیل بھی جو ہیں وہ بھی ہم ناپید کر دیں گے. خیر جو آج کا ویلاگ ہے اس کو یہیں پہ اس کا اختتام کرتے ہیں. مزید جو بھی ڈیولپمنٹس آئیں گی آنے والے ویلاگ میں آپ لوگ سے شیئر کر دی جائیں گی. انٹل دین اللہ حافظ.